يا حبيب الله صلى الله عليه وسلم عليك يا حبيب الله. سرکار کی آمد سے پہلے ویرانا ہی ویرانا تھا سرکار کی آمد سے پہلے ویرانا ہی ویرانا تھا کہتے ہیں جسے ہم لوگ خدا پوشیدہ جنت کو سجایا خالق نے دوزخ کو بجھایا مالک نے جنت کو سجایا خالق نے دوزخ کو بجھایا مالک نے ہر چیز سجا دی مولا نے ہر چیز سجا دی مولا نے سب پڑھئے ہر چیز سجا دی مولا نے ہر چیز سجا دی مولا نے جس رات حضور نے آنا تھا سجا دی مولا نے سادات اکرام تشریف فرما ہیں ایک شعر پیر سید ناصر حسین شاہ صاحب کا اس نعت پاک میں نظر کر رہا ہوں کہ یہ کام ہی تھا گھر یہ کام ہی تھا گھر والوں کا گھر والے ہی کر سکتے تھے کربل میں بیٹے بھیج دیئے کربل میں بیٹے بھیج دیئے جس وقت اسلام بچانا تھا کربل میں بیٹے بھیج دیئے اور حاصل کلام شعر محبوب خدا کا دیوانہ
میں کیسے یہاں پر پہنچ گیا میں کیسے یہاں پر پہنچ گیا میں نے تو مدینے جانا تھا میں کیسے یہاں پر پہنچ گیا مدینے جانا تھا اور محشر میں نقطہ عرض کر رہا ہوں محشر میں ساری خلقت کو یک جا کر دینا ناسی محشر میں ساری خلقت کو یک جا کر دینا ناس در اصل زمانے والوں کو اپنا محبوب دکھانا تھا در اصل زمانے والوں کو اپنا محبوب دکھانا تھا اور میں چاہتا ہوں کہ حضرت پیر سید میرے علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی صدا بہار نعت کا آخری مقطع تاکہ آپ کو ساتھ لے کر چلو اس حوالہ سے کہ سبحان اللہ کسی بھی کہہ دے ذرا اونچی آواز سے کہہ دیجیے سبحان اللہ ما عجیب ما احسن ما اکرم کتھے مہر علی اپنے ہاتھوں کو ذرا جھنڈا بنا کر کے دیکھ کتھے مہر علی کتھے تیری ثنا کتھے مہر علی کتھے تیری ثنا گستاخ اکھیں کتھے جاڑیاں حضور میاں صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے دو تین اشعار پیش خدمت ہیں لیکن اس سے پہلے ایک ربائی پٹھواری انداز میں میرے کچھ ساتھی اے پتر کسے دا جمے تے اس ویلے یہ انداز جو ہے نا آپ کی سبحان اللہ ذرا اونچی آواز میں مانتا ہے اے پتر کسے دا جمے تے اس ویلے او دا باپ مٹھائیاں دے تھال ونڈے اے ولد ولد اندر ہوں دے فرق لکھاں ہر کوئی یار توفیق دے نال ونڈے ساری اپنے ظرف دی گل ہوں دی کوئی ونڈے مٹھائی کوئی مال ونڈے آمد جدوں حضور دی ہوئی ناسی اللہ پاک نے مایاں نو لال ونڈے اور ایک ربائی آپ کے اسی ذوق کو مد نظر رکھتے ہوئے ایک اور ربائی پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں اور یہ خصوصی طور پر بانیان محفل خصوصی طور پر جناب میاں طاہر نعیم صاحب کی
نظر کر رہا ہوں اس ربائی کو او دی یاد اسی اج منا رہے ہاں اج دے لئی کائنات بنائی گئی ہے رستے دیکھ دے رہے جدے نبی سارے او ذات تشریف لیائی ہوئی ہے دو شیر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت پاک کے حوالے سے میاں صاحب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے پیش خدمت ہیں ہمارے علامہ فراشوی صاحب تشریف فرما ہے تو ان کا حکم ہوا ہے شیخ طریقت کی قربائی کہ میں سمجھتا ہوں کہ آج غالباً عمرہ شریف کے ٹکٹ ضرور تقسیم ہوں گے تو وہ غلام حضور کے امتی خوش نصیب جو اس سال مدینہ طیبہ میں آج کی محفل کی وساطت سے جائیں گے تو وہ اپنی زبان حال سے یہی عرض کریں گے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ کملی والیا تیری درگاہ اندر جدوں دکھاں ستایا تے آ گیا میں اے چلی گئی ناتا چھوڑیاں دی اے فرقت وچ قبرایا تے آ گیا میں غوث پاک نے سن کے فریاد میری اے جدوں کرم کمایا تے آ گیا میں اے برک آپ میں آواں مجال کی آقا تساں بلایا تے آ گیا میں میاں صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ آ فرماندن جی ہو نور محمد نور محمد روشن آ نور محمد روشن آ آدم جدوں نہ ہویا کریں دے